बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। सानहे इकबाल पार्क कई अफसरों का सर ले गया। पुलिस की फौरी मदद न करने पर वजीर आला पंजाब का सख्त नोटिस। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर और एसएसपी समेत कई अफसर मुअत्तल। ग्रेटर इकबाल पार्क के प्रोजेक्ट डायरेक्टर और डिप्टी डायरेक्टर भी ओहदों से फारिग। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि खातून से दस्तराजी पर दिली दुख है। वाक़े में गफलत के मुर्तकिब हर अफराद को जवाब देना होगा। मीनारे पाकिस्तान पर लड़की के साथ दस्तंदाजी का वाकया, 22 अफराद की शनाख्त हो गई। मुतासा लड़की की मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक आयशा के जिस्म पर नील और खराशों के निशानात, गर्दन और दाएं हाथ पर सूजन है। जेरे हिरासत 20 अफराद तफ्तीश के लिए सीआईए पुलिस के हवाले। 4 नौजवान शनाख्त होने पर अपने आबाई इलाके बन्नू फरार। पुलिस को शनाख्त के लिए नादरा रिपोर्ट का इंतजार। मुल्जिमान को मुतासा लड़की से शनाख्त भी कराया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान ने कोई भूखा ना सोए प्रोग्राम में तौसीह कर दी। 5 के बजाय अब 7 शहरों में 16 ट्रकों के जरिए खाने की तकसीम होगी। अक्टूबर से प्रोग्राम के तहत 29 शहरों में 40 ट्रकों के जरिए खाना पहुंचाया जाएगा। वजीर आजम को प्रोग्राम पर ब्रीफिंग। इमरान खान ने कहा, पनाहगाह में खाने के इंतजाम और मयार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। शहबाज शरीफ ने पीटीआई हुकूमत के 3 साल को अवामी इस्तेहसाल के बदतरीन साल करार दे दिया। अपोजिशन लीडर कहते हैं, अवाम आज 3 साल पहले के नवाज शरीफ दौर की 5.8% की तरक्की, 3% महंगाई, 35 रुपए आटा, 52 रुपए किलो चीनी को याद कर रहे हैं। नवाज शरीफ ने मईशत को पैरों पर खड़ा किया, IMF को खुदा हाफिज कहा, सी पैक दिया, रोजगार कारोबार दिया। तहरीके इंसाफ ने पाकिस्तान को दुनिया का महंगा तरीन मुल्क बना दिया। वजीर आजम का चलती ट्रेन से गिरने वाले मुसाफिर को बचाने वाले पुलिस एहलकार को एजाज देने का ऐलान। इमरान खान का कहना है कि लगन से फराइज अदा करने वाले कांस्टेबल जमील कोल्हड़ो को 23 मार्च को एजाज दिया जाएगा। नौजवान ने खैरपुर में रेलवे स्टेशन पर फुर्ती का मुजाहरा करते हुए ट्रेन से गिरने वाले नौजवान की जिंदगी बचाई थी। दफ्तर खारजा के तर्जमान तब्दील, आसिम इफ्तिखार नए तर्जमान दफ्तर खारजा होंगे। जाहिद हफीज ऑस्ट्रेलिया में सफीर तैनात। जाहिद हफीज के पास डायरेक्टर जनरल जनूबी एशिया का भी चार्ज था। तालिबान ने दुनिया की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया। तालिबान के तर्जमान कहते हैं, तमाम मुमालिक से दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन किसी ने मुदाखलत की तो उसके खिलाफ उठ खड़े होंगे। तालिबान किसी भी मुल्क के खिलाफ दुश्मनी के जज्बात नहीं रखते। कोई दूसरा भी हमारे मामलात में मुदाखलत ना करे। अफगान अवाम तालिबान के साथ मिलकर काम करें। अमेरिका का 31 अगस्त के बाद भी फोर्सेस अफगानिस्तान में रखने का इंतजाम। अमेरिकी सदर जो बाइडन अपने इंटरव्यू में कहते हैं, अभी 15,000 अमेरिकी शहरी अफगानिस्तान में हैं। तमाम अमेरिकियों के इनखला तक फोर्सेस अफगानिस्तान में रह सकती हैं। अफरा तफरी के बगैर इनकलाब मुमकिन नहीं था। जो बाइडन ने कहा, तालिबान के अकायद में कोई तब्दीली नहीं आई। तालिबान अफगानिस्तान से निकलने वालों को एयरपोर्ट तक आने दें। दुनिया देखना चाहती है तालिबान जो कह रहे हैं उस पर अमल करते हैं या नहीं। शाह महमूद कुरैशी का अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर तबसरा। वजीर खारजा कहते हैं, अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के ख्वाहां हैं। कोई भी अफगानिस्तान में खून रेजी नहीं चाहता। वजीर खारजा ने मजीद कहा, चंद दिनों में हमसाये मुमालिक से राबता करूंगा। अफगानिस्तान की किस्मत का फैसला अब अफगान अवाम के हाथ में है। अफगानिस्तान के मरहूम रहनुमा अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद का तालिबान के खिलाफ मज़ाहमत का ऐलान। अहमद मसूद ने अमरीकी अखबार में एक मजमून लिखा जिसमें कहा, अफगान फौज के अरकान और स्पेशल फोर्सेस यूनिट के कुछ अरकान भी उनके साथ हैं। असलहा और गोला बारूद भी मौजूद है जो हमने अपने वालिद अहमद शाह मसूद के जमाने से जमा कर रखा था। हमें मालूम था कि ये दिन आ सकता है। PIA का काबुल फ्लाइट ऑपरेशन बहाल। आज 2 खुसूसी परवाजें काबुल पहुंच गईं।
سی ای او پی آئی اے ایئر مارشل ارشد ملک عملے کی حوصلہ افزائی کے لیے خود پہلی پرواز کے ساتھ روانہ ہوئے۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق دونوں پروازیں آج ہی واپس آئیں گی۔ مغربی دنیا کے متعدد ممالک کا اپنے شہریوں کو کابل سے نکالنے کے لیے پاکستان سے رابطہ۔ کورونا کی چوتھی لہر کے خوفناک وار جاری، وائرس مزید 70 جانیں نکل گیا۔ 24 گھنٹوں میں 3239 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 6.23% رہی۔ کراچی میں شرح 14% سے تجاوز، حیدرآباد میں 13، پنجاب میں کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 6% رہی۔ سندھ بھر میں آج سیف ڈے کے تحت کاروباری سرگرمیاں معطل رہیں۔ سندھ میں مزید ایک ہفتے تک تعلیمی ادارے بند، وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں ایک ہفتے کے دوران اساتذہ اور والدین ویکسینیشن مکمل کروائیں۔ اسکول بھیجنے کے لیے والدین کو اپنا ویکسینیشن سرٹیفکیٹ بھی دکھانا ہوگا۔ بھارت کی بڑی کرپشن کا بھانڈا پھوڑ دیا، عالمی ادارہ صحت بھارت میں کورونا پھیلنے کی اصل وجہ سامنے لے آیا۔ انڈیا میں بڑے پیمانے پر جعلی کورونا ویکسین لگائی گئیں، عالمی ادارہ صحت کا انکشاف۔ WHO کا کہنا ہے کہ رواں برس جولائی اور اگست میں حکام نے کووی شیلڈ ویکسین کی جعلی خوراکیں ضبط کرنا شروع کر دی تھیں۔ ویکسین بنانے والی کمپنی نے بھی خوراکوں کے جعلی ہونے کی تصدیق کی ہے۔ بھاول نگر کریکر حملہ، وزیر اعلیٰ پنجاب کا جاں بحق افراد کے لواحقین اور زخمیوں کے لیے امداد کا اعلان۔ جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10-10 لاکھ، شدید زخمیوں کو 5-5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ عثمان بزدار کہتے ہیں مالی امداد کسی بھی انسانی جان کا نعم البدل نہیں، حکومت کی ہمدردیاں جاں بحق افراد کے لواحقین اور زخمیوں کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے ارسا پر کڑی تنقید، کراچی میں کانفرنس کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کہتے ہیں میرا کسی صوبے سے نہیں ارسا سے اعتراض ہے۔ وفاق اور ارسا نے رواں سال سندھ کے ساتھ زیادتی کی، سندھ کو پیاسا مارنے کا ارادہ ہے۔ اس وقت سندھ میں چاول کے کاشتکار کی شدید ضرورت ہے، ارسا کو سارے نقصانات کا ازالہ کرنا پڑے گا تاکہ ہمارا کاشتکار فصل لگا سکے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ارسا یک طرفہ فیصلہ کرتا رہا تو شہر میں پینے کے پانی کا بحران پیدا ہو جائے گا۔ جام شوروں میں کوٹری اسٹیشن کے قریب علامہ اقبال ایکسپریس کی 3 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ بوگیاں پٹری سے اترنے کے بعد کراچی کا مین ٹریک بھی مکمل بند، ریلوے حکام کے مطابق ٹریک جلد بحال کر دیا جائے گا۔ کراچی کے شہریوں کے لیے خوشخبری، بورڈ بیسن پر فوڈ سٹریٹ کے قیام کا فیصلہ۔ بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا بورڈ بیسن فوڈ سٹریٹ کے ساتھ واکنگ ٹریک اور دیگر سہولیات بھی فراہم کی جائیں گی۔ فوڈ سٹریٹ کو جدید اور قدیم طرز تعمیر کے ساتھ تعمیر کیا جائے گا۔ لاہور میں موسلا دھار بارش، ایبٹ روڈ، مال روڈ، گلبرگ، کینال روڈ، سمن آباد، قذافی اسٹیڈیم، ماڈل ٹاؤن سمیت متعدد علاقوں میں سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں، نشیبی علاقے زیر آب۔ محکمہ موسمیات کی ملک بھر میں بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی، آئندہ 2 روز میں پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں وقفے سے طوفانی بارشوں کا امکان۔ بالاکوٹ، ایبٹ آباد، سوات، کشمیر، اسلام آباد، راولپنڈی اور سیالکوٹ کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا میں لینڈ سلائڈنگ کی پیش گوئی، ریڈ الرٹ جاری۔ مودی سرکار مقبوضہ کشمیر میں ہر حد پار کر گئی، مزید 2 کشمیری نوجوان بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ضلع پلوامہ میں بھارتی فوج نے محاصرے اور سرچ آپریشن کی آڑ میں کشمیریوں کو شہید کیا۔ سوپور کے بیشتر علاقوں کا بھی محاصرہ، تمام داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے گئے، وادی کے مختلف علاقوں میں انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس معطل۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، نشان حیدر پانے والے سب سے کم عمر شہید راشد منہاس کا 50واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ راشد منہاس شہادت کا رتبہ حاصل کرنے والے پاک فضائیہ کے پہلے آفیسر تھے۔ راشد منہاس نے انسٹرکٹر کی طیارہ بھارت لے جانے کی سازش کامیاب نہ ہونے دی،
دشمن کے عزائم کو خاک میں ملاتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ پاک فضائیہ کا راشد مہناز کے یوم شہادت پر خراج عقیدت، مختصر دستاویزی فلم جاری کر دی۔ ٹویٹر نے غلط معلومات کی روک تھام کے لیے نیا فیچر متعارف کرا دیا۔ انتظامیہ کے مطابق نئے فیچر رپورٹ ٹویٹ کا مقصد کرونا وائرس اور دیگر اہم عالمی معاملات سے متعلق غلط معلومات کے پھیلاؤ کا روک تھام ہے۔ نیا فیچر تاحال امریکہ، آسٹریلیا اور جنوبی کوریا کے صارفین کے لیے ہے۔ اڑان بھرنے والی کار کے بعد اب پیش خدمت ہے دنیا کی پہلی اڑنے والی موٹر سائیکل۔ امریکی کمپنی کے مطابق فلائنگ بائک دی اسپائڈر 2023 تک آسمان پر اڑنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ اس کے 2 ورژن ہوں گے۔ فلائٹ بائک فلائٹ کنٹرول سے منسلک ہوگی۔ ویلکم بیک، ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے گریٹر اقبال پارک واقعے کے حوالے سے۔ گریٹر اقبال پارک میں خاتون سے دست درازی کے واقعے کی رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے ڈی آئی جی آپریشنز کو او ایس ٹی بنا دیا۔ ایس ایس پی آپریشنز اور متعلقہ ایس پی کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں آئی جی پنجاب نے خاتون کے واقعے پر ابتدائی رپورٹ پیش کی اور انہیں وقوع کے تمام پہلوؤں سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو واقعے پر ہونے والی پیش رفت کی رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نے پی ایچ اے کی سیکیورٹی کی ذمہ داریوں اور مبینہ غفلت کے حوالے سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے رپورٹ میں برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پولیس نے فرائض میں غفلت کا مظاہرہ کیا۔ ابتدائی رپورٹ مرتب کرنے اور مجرمان تک پہنچنے میں بھی سستی کا مظاہرہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ ڈی ایس پی اور ایس ایچ او اور گریٹر اقبال پارک کے پروجیکٹ ڈائریکٹر اور ڈپٹی ڈائریکٹر کو بھی معطل کر دیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ خاتون سے دست درازی کے واقعے پر ہر دل دکھی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جہاں جس نے بھی غفلت کی اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ اور آپ کو بتائیں، لاہور میں ہجوم کے ہاتھوں لڑکی سے بدسلوکی کے واقعے کے خلاف سول سوسائٹی کے ارکان نے کراچی پریس کلب کے باہر مظاہرہ کیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ لاہور میں خاتون کے ساتھ ہونے والے واقعے پر کراچی پریس کلب کے باہر سول سوسائٹی کا احتجاج ہوا۔ تحریک حقوق نسواں کی چیئرپرسن شیما کرمانی کی سربراہی میں خواتین کے حقوق کے لیے مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں خواتین اور سماجی رہنماؤں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ انہوں نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، جبکہ واقعے میں ملوث ملزمان کو کڑی سزائیں دینے کے لیے نعرے بازی بھی کی گئی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ جب تک ریپ یا خواتین کی تذلیل ہوتی رہے گی ہم آواز بلند کرتے رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ سینکڑوں کی تعداد میں مردوں کے ہجوم کا ایک خاتون کے ساتھ نازیبا حرکات کیا معنی رکھتی ہے۔ اس واقعے میں جو بھی مرتکب افراد ہیں ان کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ آج اگر ذمہ دار افراد کو اس قبیح حرکات کی سزائیں نہیں ملیں تو ان کے حوصلے مزید بلند ہوں گے۔ ماضی میں بھی مختارہ مائی اور کمسن بچیوں کی زیادتیوں کے ملزمان کی عدم سزائیں ہی ایسے واقعات کو جنم دیتی ہیں۔ دوسری جانب افغان طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے کہا ہے کہ افغانستان میں ابھی اقتدار کا خلا ہے۔ ملک میں سب سے پہلے جامع حکومت کے قیام کی ضرورت ہے۔ چینی میڈیا کو دیے گئے انٹرویو میں سہیل شاہین کا کہنا تھا کہ افغانستان میں افغانوں پر مشتمل نئی جامع حکومت کے لیے بات چیت جاری ہے۔ نئی حکومت کے فریم ورک میں تمام افغان زیر غور ہیں اور منتخب کیے جانے والے افغان شخصیات کے ناموں کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ ترجمان طالبان کا کہنا تھا کہ افغانستان میں ابھی اقتدار کا خلا ہے اور کسی قسم کے الیکشن کا وقت نہیں، جبکہ ملک میں کوئی آئین نہیں۔ نیا آئین تیار کر کے منظور کیا جائے گا۔ بہت سے اہم کام ہیں جو بعد میں کیے جائیں گے۔ انہوں نے افغانستان کی تعمیر نو کے لیے چین کے تعاون کا بھی خیر مقدم کیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ سندھ میں سرکاری اسکول مزید 1 ہفتہ بند رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ والدین اور اساتذہ ویکسینیشن مکمل کروا لیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ جمعے کو کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ سندھ میں تعلیمی ادارے 30 اگست سے کھلیں گے۔ پیر 23 اگست سے تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اساتذہ کی ویکسینیشن کا عمل جلد مکمل ہونا چاہیے اور موجودہ صورتحال میں مزید 1 ہفتہ اسکولز نہیں کھولیں گے۔ 1 ہفتہ اور اسکولز، یہی ہم نے اس وقت جو پوزیشن ہے کہ نہیں کھولیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے وضاحت دی ہے کہ 1 ہفتے کے دوران اسکول کے اساتذہ اور بچوں کے والدین ویکسینیشن کروائیں۔ اسکول کی انتظامیہ اور دیگر متعلقہ افراد کو بھی ویکسینیشن کروانا ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ اسکول بھیجنے کے لیے والدین کو اپنا ویکسینیشن سرٹیفکیٹ بھی دکھانا ہوگا۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ اس 1 ہفتے میں
स्कूल टीचर्स, बच्चों के पेरेंट्स जो स्कूल भेजेंगे वो वैक्सीनेशंस कराएं। इंशाल्लाह ताला 100% वैक्सीनेशन, यानी स्कूल का स्टाफ, टीचर्स और बाकी स्टाफ और बच्चे, अगर मैं अपना बच्चा भेजना चाहता हूं तो मुझे अपना सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। ये एक रिजीम फॉलो करके एक हफ्ते के लिए, फिर अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम स्कूल खोलेंगे। मुराद अली शाह ने कहा कि वजीर तालीम इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। वाज़ेह रहे कि पहले सिंध हुकूमत ने स्कूलों को पीर 23 अगस्त से खोलने का फैसला किया था। दूसरी जानिब कराची समेत सिंध भर में सेफ डे के तहत आज कारोबार बंद रहे। देखते हैं ये रिपोर्ट। सूबे में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए सिंध हुकूमत ने महदूद कारोबारी औकात और हफ्ते में जुम्मे और इतवार को सेफ डेज के तहत कारोबार बंद रखने की हिकमत अमली इख्तियार की हुई है। इसलिए आज कारोबार बंद रहेगा। बैंक, स्टॉक एक्सचेंज और वफाकी हुकूमत के ज़ेरे इंतज़ाम इदारे खुले रहेंगे, जबकि शहर के तमाम बाजार और तिजारती मराकज़ में कारोबार बंद और ट्रैफिक मामूल से कम है। करियाना, मेडिकल स्टोर, दूध की दुकानें और बेकरियाँ खुली हुई हैं, जबकि दूसरी जानिब ताजरों ने मुहर्रम तातीलात के बाद जुम्मे और इतवार को कारोबार खुले रखने की अपील की थी। इनका मौक़िफ़ था कि ताहाल अगस्त में सिर्फ 6 रोज़ कारोबार हुआ है और इस सूरत हाल से ताजरों को माहाना अखराजात पूरे करना दुश्वार है, लेकिन अपील के बावजूद शहद के कारोबार बंद हैं। और अब कुछ बात करेंगे शहर कायद की। कराची के शहरियों के लिए खुशखबरी, सिंध हुकूमत ने बॉन्ड बेसन पर फूड स्ट्रीट बनाने का फैसला कर लिया। इस हवाले से देखते हैं ये खुसूसी रिपोर्ट। सिंध हुकूमत ने बोट बेसन पर फूड स्ट्रीट के क़याम का फैसला कर लिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची और तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने बोट बेसन क्लिफ्टन का दौरा किया। इस मौके पर वजीर आला के मावन खुसूसी वक्कार मेहदी, कराची नेबरहुड प्रोजेक्ट KPD और करमुल्ला वक्कासी भी हमरा मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब ने बोट बेसन और नशेबी इलाकों में जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया, जबकि फूड स्ट्रीट से मुतालिक उन्हें ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर कराची का कहना था कि बोट बेसन फूड स्ट्रीट के साथ वॉकिंग ट्रैक और दीगर सहूलियात भी फराम की जाएंगी। मुर्तजा वहाब ने कहा कि फूड स्ट्रीट को जदीद और कदीम तर्ज तामीर के साथ तामीर किया जाएगा। पाक फिजाइया के कम उम्र तरीन शहीद राशिद महनाज का आज 50वां यौम शहादत मनाया जा रहा है। देखते हैं खुसूसी रिपोर्ट। पाकिस्तान के बहादुर सुपूत आला तरीन फौजी एजाज निशान हैदर पाने वाले कमसिन तरीन पायलट राशिद महनाज शहीद के 50वें यौम शहादत के मौके पर उन्हें खराज अकीदत पेश करने के लिए पाक फिजाइया के शोबा ताल्लुकात आमा ने एक दस्तावेजी फिल्म जारी कर दी। राशिद महनाज शहीद 17 फरवरी 1951 को पैदा हुए। मुल्क की फिजाई सरहदों की हिफाजत के जज्बे से सरशार राशिद महनाज शहीद ने 14 मार्च 1971 को पाक फिजाइया के 91वें GDP कोर्स में कमीशन हासिल किया। 20 अगस्त 1971 के दिन राशिद महनाज की कुर्बानी से एक नाकाबिले फरामोश दास्तान रकम हुई। उस दिन राशिद महनाज ने अपने इंस्ट्रक्टर पायलट फ्लाइट लेफ्टिनेंट मतीउर रहमान के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया, जिसने उनके T-33 तरबियती तैयारे को हाईजैक करके भारत ले जाने की कोशिश की। राशिद महनाज ने जहाज का कंट्रोल वापस लेने की भरपूर जद्दोजहद की। जहाज मुल्क की सरहद अबूर कर जाता, लेकिन राशिद महनाज ने जहाज जमी बोस करने को तरजीह दी। राशिद महनाज की इस अजीम कुर्बानी और नाकाबिले फरामोश शुजाअत के एतराफ में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें मुल्क का सबसे बड़ा फौजी एजाज निशान हैदर अता किया। राशिद महनाज शहीद हमारी आने वाली नस्लों के लिए मशले राह हैं और उनको शुजाअत और कुर्बानी की अलामत के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। तैमूर शकील, टेलन न्यूज़, कराची। टेलन न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टेलन न्यूज़।